اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم ایوریج کا کانسیپٹ جو ہے وہ گین کریں گے ایوریج کا مطلب یہ ہے کہ میں آپ کو پہلے ایگزامپل سمجھا دوں سپوز ایک پاکستان کی ٹیم ہے وہ 11 پلیئر ہیں اگر وہ 300 سکور کرتے ہیں تو ایوریج چاہے ایک پلیئر نے سینچری کی ایک نے جو ہے وہ 50 کی ایک نے 150 کیا تو وہ ایوریج بگیا کو زیرو پہ آؤٹ ہو گئے ایوریج کا مطلب یہ ہوگا کہ ٹوٹل سب کے حصے میں برابر کتنا آیا میں اس کو کلیئر کرنے کی کوشش کرتا ہوں ایک ایگزامپل سے یہ سوال ہے ایک اس کو میں سالو کر رہا ہوں کاسٹ آف جو ہے وہ چیئر ہے چار چیئر ٹوٹل ہیں فرسٹ چیئر خریدی کسی نے اس کے 500 روپیز میں یہاں پہ نہیں لکھے روپیز 500 روپیز کاسٹ آف سیکنڈ چیئر از اکول ٹو 700 روپیز کاسٹ آف تھرڈ چیئر از اکول ٹو 400 روپیز کاسٹ آف فورتھ چیئر از اکول ٹو 800 روپیز فائنڈ ایوریج کاسٹ آف چیئر یہ چار چیئر خریدی تھی ان کی ایوریج کاسٹ کیا آئی اس کے لیے ہمیں کرنا یہ ہے یہ میں اینڈ پہ فارمولا ایک لکھا ہے یہ یاد کرنا ہے کہ ہم نے جو یہ کاسٹ ان کی جو تھی اس کو ٹوٹل جو ہے وہ معلوم کریں گے اور ڈیوائڈ کر دیں گے ٹوٹل نمبرس پہ اور فارمولا جو ہے ایوریج کا وہ کیا ہوا ٹوٹل سم جو بھی کاسٹ ہے کہیں پہ رنز ہوں گے کہیں پہ کوئی اور چیز ہوگی ڈالرز ہوں گے روپیز ہوں گے وہ آپ نے یہاں پہ ٹوٹل ان کا سم کرنا ہے اور وہ جتنے نمبرز ہیں اگر وہ چار نمبرز ہیں چھ نمبرز ہیں آٹھ ہیں دو ہیں ان سے ڈیوائڈ کر دیجئے تو یہ فارمولا جو ہے وہ کس کا ہے فارمولا فار ایوریج تو ٹوٹل کاسٹ آف چیئر جو ہے وہ ہم نے ان سب کو ویلیوز کو پلس کر لیا 500 پلس 700 پلس 400 پلس 800 2400 آیا اب نمبر آف چیئر کتنی ہیں یہاں پہ کسی جگہ بھی دو چیئر یا تین کٹھی نہیں ہے ایک یہ ہے دو تین اور چار چار ہیں 24 کو 4 سے وہ ڈیوائڈ کیا تو 6 4 6 آر 24 یہ زیرو ہے اتارا یہ نہیں جا سکتا اوپر لگایا جیسے ڈویژن کا اصول ہے پھر ایک اور زیرو اتارا وہ بھی نہیں جاتا نہ جانے کا زیرو لگایا تو 600 جو آیا یہ ایوریج کاسٹ آف چیئرز ہے ہر چیئر کو یہ 24 برابر برابر قیمت دے تو ہر ایک کے حصے میں 600 آئے گی دیٹ از دا ایوریج کاسٹ آف چیئر ایوریج کاسٹ آف فور چیئر از 600 واٹ از دیئر ٹوٹل کاسٹ اب ہمیں ایوریج پہلے دے دی ہے ٹوٹل معلوم کرنی ہے تو فارمولہ دیکھیے ٹوٹل کاسٹ آف جو ہے وہ معلوم کرنے کا ایوریج کاسٹ جو بھی دی ہوئی ہے وہ 600 ہے اس کو ٹوٹل نمبر جو کہ 4 ہیں ان سے ملٹی پلائی کریں گے تو ہمارے پاس جو ہے وہ ٹوٹل کاسٹ نکل آئے گی یعنی اس میں یہ اس کے الٹ ہے ٹوٹل کاسٹ از اکول ٹو 600 انٹو 4 از اکول ٹو 2400 اگر ہمیں ٹوٹل دیا ہو اور ہم نے ایوریج معلوم کرنی ہو تو وہ میتھڈ ہے اور اگر ہمیں جو ہے وہ ایوریج جو ہے وہ دی ہو ایوریج فور چیئر کی جو ہے وہ دی ہو اور ہم نے ٹوٹل معلوم کرنا ہو تو ہم ملٹیپلائی کرتے ہیں وہاں پہ ہم نے ڈیوائڈ کیا تھا اب یہ ایک سوال میں اور کرتا ہوں ہمارے جو ہے وہ آگے جا کے بعض بات ایسی ویلیوز آتی ہیں کہ بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں دیر آر ٹو ویلوسٹیز پہلی ویلوسٹی جو ہے وہ وی آئی کہتے ہیں دوسری وی ایف پلس وی آئی ہے واٹ از دیئر ایوریج کانسیپٹ صرف اتنا ہے کہ دو ویلوسٹیز ہیں وہاں پہ ویلیوز بھی دی ان دونوں کو پلس کریں جو بھی ہو دو سے ڈیوائڈ کر دیں اب میں ایک سوال آپ کو سالو کرنے کے لیے دے رہا ہوں وہاں پہ میں ویلیوز دے رہا ہوں دیر آر تھری ویلوسٹیز تین ویلوسٹیز ہیں 50 میٹر پر سیکنڈ 70 میٹر پر سیکنڈ اینڈ 60 میٹر پر سیکنڈ ان تین ویلوسٹیز کو جو ہے وہ ان کی ایوریج کیا ہوگی میں آپ کو آنسر یہاں پہ جو ہے وہ دے رہا ہوں سالو آپ خود کیجئے جب آپ اس کو سالو کریں گے ایوریج معلوم کرنے کے لیے تو 60 میٹر پر سیکنڈ یہ آنسر ہے یہ آج آپ کا جو ہے وہ لیکچر کمپلیٹ ہے اس کے بعد میں انہی کی مختلف اسائنمنٹ نیکسٹ لیکچر میں جو ہے وہ دوں گا وہ آپ خود سالو کریں گے تھینک یو ویری مچ